बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बदीहाल बास आपके साथ हैं। नाज़रीन ग्रामी, अभी का जो मेरा वीलॉग है, इस वीलॉग में कुछ अहम खबरें देंगे। पंजाब हुकूमत और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा की तरफ से भरपूर तैयारी की जा रही है। इमरान ख़ान के हवाले से अब संगीन कार्रवाई, कानूनी कार्रवाई की जाएगी और ये कानूनी कार्रवाई के अहकामात बाकायदा तौर पर मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने दिए हैं सेक्रेटरी दाखिला नूर अल अमीन मेंगल साहब को, कि अब वो इस हवाले से तमाम तर टास्क उनको सौंपा गया है कि वो खान साहब जो हैं वो रियासती इदारों के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ जो बयानात देते हैं, उनका जो बयानिया है नफ़रत अंगेज़ इदारों के ख़िलाफ़, ये मरियम नवाज़ कह रही हैं। वो कह रही हैं कि अब बाकायदा तौर पर इसी को लेकर के इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ अब कानूनी कार्रवाई की जाएगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास हुआ था। इस इजलास में ये फ़ैसला किया गया है। साथ ही साथ नाज़रीन ग्रामी, एक और अहम खबर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मरकज़ी दफ्तर है, इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसको तोड़ दिया। पहले तो उसको सील किया गया हुकूमत की तरफ से, और जब सील करके भी बात नहीं बनी तो फिर उसको तोड़ दिया गया और कहा यह गया है कि मुतअद्दिद बार नोटिस भेजे गए थे कि ये इलीगल प्रॉपर्टी है, और इस प्रॉपर्टी के हवाले से जब कोई भी नहीं पेश हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, तो उन्हीं 4 नोटिस बताए जा रहे हैं जो कि बाकायदा तौर पर कहा जा रहा है कि भिजवाए गए, और इन 4 नोटिस के बावजूद भी कोई भी अदालत में पेश नहीं हुआ या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कोई रद्द अमल नहीं दिया गया। तो इसी के पेश नज़र पहले तो ये इस्लामाबाद का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जो मरकज़ी ऑफिस है इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट, इसको पहले तो सील किया गया, ताले लगाए गए, और फिर उसके बाद क्योंकि स्टेटमेंट दी गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि उनका जो ये सेक्रेटेरिएट है इस्लामाबाद में मौजूद, इसमें गैर कानूनी तौर पर बगैर वारंट हुकूमत की तरफ से छापा मारा गया था। जिस वक्त रऊफ़ हसन साहब जिन पर कातिलाना हमला हुआ था, जो कि बज़ाहिर ख्वाजा सरा कहे जा रहे हैं, उन ख्वाजा सराओं की तरफ से, तो वो जब वहाँ पर मौजूद थे तो उस वक्त फिर हम्माद अज़हर साहब मंजर आम पर आ गए थे। हम्माद अज़हर साहब जब रऊफ़ हसन साहब से मिलने के लिए गए थे, डिटेल्स आपके सामने रखूँगी, बहरहाल इस पर भी तफसीलन आपसे बात करूँगी। और साथ साथ नाज़रीन ग्रामी, आज अहम जो सबसे बड़ी ख़बर है, जो डेवलपमेंट है, वो ये है कि आलमी अदालत इंसाफ की तरफ से आज एक अहम फ़ैसला जारी किया गया है और हुक्म दिया गया है कि फौरी तौर पर रफ़ा में जो इसराइली ऑपरेशन है गज़ा के अंदर, इसको रोका जाए। ये अहकामात और बड़ी अच्छी खबर है ये मुस्लिम उम्मा के लिए और गज़ा के मुसलमानों के लिए। और 1 महीने के अंदर अंदर कहा गया है कि जो हुक्म है, इस हुक्म के हवाले से आया ये ऑपरेशन रोका जा रहा है, इन्हें तमाम तर रिपोर्ट जो है वो पेश की जाए आलमी अदालत इंसाफ में। तो नाज़रीन ग्रामी, वीलॉग की तरफ पढ़ते हैं। कुछ अहम खबरें, इनकी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगी, तो शुरू से आखिर तक ये वीलॉग पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले मरियम नवाज़ शरीफ साहब के अहकामात के हवाले से उनको बड़ी देर से याद आया है कि इमरान ख़ान जो है, ये रियासती इदारे जो हैं, इनके ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ बयानात जारी करते हैं। तो इसी के पेश नज़र उन्होंने सोचा कि क्यों ना ख़ान के हवाले से, क्योंकि उनको नज़र आ रहा था कि अदालतों की तरफ से तो ख़ान को रिलीफ मिल ही रहा है, तो अब मरियम नवाज़ ने सोचा कि जहाँ अदालतें और दूसरी जानिब जो उनके रिलीफ के बाद अमेरिका की जानिब से भी जो अमेरिकी सफ़ीर की मुलाकात थी, ये अब हालात जो हैं कुछ बंद दरवाजे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जब खुलते हुए मरियम नवाज़ शरीफ साहब को नज़र आ रहे हैं, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना अब मैं कोई एक नया शोशा छोड़ दूँ। तो उन्होंने सोचा कि कानूनी कार्रवाई जो है खान साहब के हवाले से संगीन कानूनी कार्रवाई जो है वो करने का फ़ैसला किया गया। टास्क सौंपा गया है, कानूनी कार्रवाई का तरीक़ाकार क्या होगा, कानूनी माहिरीन से मुशावरत जो है अब बाकायदा तौर पर मुस्लिम लीग नून ने शुरू कर दी है। बानी PTI और दीगर के खिलाफ कार्रवाई के लिए दस्तावेजात भी तैयार कर ली गई हैं, और सेक्रेटरी दाखिला नूर अल अमीन मेंगल साहब जो है, इनको सूबाई काबीना से अब ये दरख्वास्त करेंगे, और ये तमाम तर फैसले और बातें जो हैं ये मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा की ज़ेर सदारत इजलास हुआ था, इजलास में किए गए हैं। काबीना ने मुख्तलिफ अहम तैनातियों की आज इस इजलास में मंजूरी भी दी है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा गया था, ये स्टेटमेंट के बगैर वारंट के ये छापा मारा गया है। ये कानून जो पुलिस है, वहाँ पर पुलिस की भारी नफरी पहुँची थी। सेक्रेटेरिएट पे जब हम्माद अज़हर साहब मंजर आम पर आए थे, तो उसी के पेश नज़र फिर जब हुकूमत को सूझा नहीं, तो उसको जो मरकज़ी दफ्तर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इसको सील कर दिया। सील करने के बाद भी जब बात नहीं बनी, तो उन्होंने अब उसको गिराना शुरू कर दिया और उसको गिरा दिया गया है। फुटेजेस कुछ और ही सामने आ रही हैं, और तस्वीर जो सामने आ रही हैं वो बड़ी अजीब और नेम एक्सक्यूज़ दिए जा रहे हैं। तहरीक इंसाफ का जो दफ्तर है, ना सिर्फ वो बल्कि सील उसको किया गया, बल्कि गिराया गया। और कहा जा रहा है हुकूमत की जानिब से कि 4 नोटिस हमने भेजे थे। और नाज़रीन ग्रामी, पहले तो मैं ये बताती चलूँ आपको
کہ یہ جو مرکزی آفس کی یہ جو پراپرٹی ہے، یہ پراپرٹی سرتاج علی کے نام پہ ہے۔ یہ سرتاج علی نام کا جو بندہ ہے، اس نے 4 سال پہلے یہ پراپرٹی جو ہے یہ سیل کر دی تھی پاکستان تحریک انصاف کو، اور پاکستان تحریک انصاف کو پھر اس کی ملکیت ملی 4 سال پہلے۔ 4 سال پہلے اس کا مالک سرتاج علی تھا۔ اچھا جی، جب یہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس چونکہ اب یہ ملکیت ہے، لیکن حکومت جو ہے وہ اتنی معصوم ہے کہ اس کی جانب سے اب یہ جو نوٹسز جاری کیے گئے ہیں، یہ نوٹسز سرتاج علی صاحب کے نام پہ جاری کیے گئے ہیں۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی پراپرٹی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ کوئی بھی نوٹس ان کو موصول ان کے نام پہ نہیں ہوا، تو اسی وجہ سے انہوں نے سنجیدگی کا اظہار نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ نوٹسز اب سرتاج علی صاحب کے نام پہ ہے، تو سرتاج علی رسپانسیبل ہے کہ آیا یہ پراپرٹی جو ہے اس میں کہاں پر کون سے لو فالس ہیں، کیا اس میں غلط ہے، انلیگل پراپرٹیز کو قرار دیا جا رہا ہے۔ نئے مالک جو ہے جیسے پاکستان تحریک انصاف، ان کو کوئی نوٹس موصول نہیں ہوا، تو پھر یہ انلیگل اب کارروائی اس کو سمجھا جا سکتا ہے، سمجھا جائے گا، بلکہ مانا جائے گا، کیونکہ پہلے تو اس مرکزی آفس کو سیل کیا گیا، پھر اس کو گرا دیا گیا۔ محمد علی رنداوا یہ ایکس کمشنر لاہور تھے، اور جب یہ ایکس کمشنر لاہور تھے زمان پاک میں، اور لاہور میں جو پاکستان تحریک انصاف کا جو آفس ہے محمد علی رنداوا صاحب کی طرف سے، تب بھی یہاں پر کارروائیاں کی گئی، توڑ پھوڑ کی گئی، بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ لاہور کے آفس میں آگ لگنے کا ایک واقعہ بھی کچھ سال پہلے رپورٹ ہوا تھا۔ یہ وہی محمد علی رنداوا صاحب ہیں جو کہ ایکس کمشنر تھے لاہور کے، اب ان کا تبادلہ جو ہے وہ اسلام آباد میں ہو چکا ہے۔ اب اسلام آباد میں ہے محمد علی رنداوا صاحب، اور محسن نقوی صاحب جو ہیں وزیر داخلہ ہے، تو ان کی سرپرستی کے جو ہے ان کو حاصل ہے، اور محمد علی رنداوا صاحب اب اسلام آباد میں جو پاکستان تحریک انصاف کا مرکزی آفس ہے، انہوں نے اس کو سیل کیا، اور سیل کرنے پر جب بات نہیں بنی تو انہوں نے اس کو باقاعدہ طور پر گرا دیا ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہا جا رہا ہے جی کہ وہ قانونی کارروائی کریں گے، عدالت سے رجوع کریں گے کہ ان کی یہ جو پراپرٹی تھی اس کو گرایا گیا ہے، اس کو ناجائز طور پر گرایا گیا۔ نوٹسز کی اگر بات کی جا رہی ہے تو نوٹسز جو ہیں وہ سرتاج علی کے نام پہ ہیں، جو کہ ایکس مطلب جو پہلے اس پراپرٹی کا مالک تھا، اب چونکہ پاکستان تحریک انصاف کی ملکیت ہے۔ بہرحال پی ٹی آئی رہنماؤں کے حوالے سے اب وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری صاحبہ جو ہیں ان کا بھی ریئیکشن سامنے آیا۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ آپریشن تو یہ اتنا واویلا اس طرح سے کر رہے ہیں جیسے خدا نخواستہ غزہ کا جو آپریشن ہے جو اسرائیل کی جانب سے کیا جا رہا ہے، اسی طرز کا شاید ہم نے کوئی آپریشن کر دیا ان کے آفس پہ، جو یہ اس طرح سے رونا رو رہے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کو کہا جا رہا ہے کہ جھوٹ بول رہے ہیں میڈیا پر آ کر کے، ان کی طرف سے غلط سٹیٹمنٹس دی جا رہی ہیں۔ پی ٹی آئی کو سب سے پہلا نوٹس جو ہے یہ نون لیگ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ 2020 میں جاری کیا گیا تھا سی ڈی اے کی طرف سے۔ پی ٹی آئی نے پی ٹی آئی کے دور حکومت میں ہی دوسرا نوٹس جو ہے فروری 2021 میں بھیجا گیا تھا۔ طارق فضل چودھری صاحب نے نیوز کانفرنس کی، اس میں انہوں نے بتایا وزیر قانون اعظم نذیر تاڑر نے پی ٹی آئی کا موقف جو ہے اس کو مسترد کر دیا۔ اعظم نذیر تاڑر صاحب کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی سیکریٹریٹ کے خلاف جو آپریشن ہے سینٹ کی قائمہ کمیٹی کی ہدایت پر کیا گیا ہے، اور یہ کہنا درست نہیں کہ نوٹس ان کو نہیں دیا گیا ہے۔ پہلا نوٹس 2020 اور آخری 10 مئی 2024 کو دے دیا گیا تھا۔ بہرحال یہ تمام تر صورتحال ہے۔ دوسری جانب جو سب سے اہم خبر ناظرین گرامی، اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہہ دیا گیا ہے کہ وہ عدالت سے رجوع کریں گے، کیونکہ ان کے ساتھ سی ڈی اے کی اس کارروائی کے حوالے سے کہ سی ڈی اے نے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے اور ان کو مطلع نہیں کیا گیا تھا۔ جتنے بھی نوٹسز ہیں، یہ نوٹسز جو ہیں یہ جو پراپرٹی کا پہلا مالک تھا اس کو جاری کیے گئے ہیں، اور براہ راست نام بھی لیا جا رہا ہے جو سابق کمشنر لاہور تھے ان کے حوالے سے کہ رنداوا صاحب اب اسلام آباد میں پہنچ چکے ہیں، اور محسن نقوی صاحب کی خاص آشیرواد ان کو حاصل ہے، تو انہی کے احکامات پر یہ کارروائی کی گئی ہے، اور محض یہ ایک سیاسی بدلہ لینے کے لیے یہ کارروائی جو ہے اس کو کیا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، دوسری جانب آج عالمی عدالت انصاف کا بڑا فیصلہ، اور مسلمانوں کے لیے ایک اچھا فیصلہ اس کو کہا جا سکتا ہے۔ انہوں نے فوری طور پر غزہ میں جو اسرائیل کا جو آپریشن ہے، اسرائیل کی جو جنگ، اسرائیل نے ظالمانہ کارروائیاں ان کی اس آپریشن کو روکنے کے حوالے سے احکامات صادر کر دیے ہیں، اور اس کی ڈیٹیلز بھی آپ کے سامنے رکھوں گی۔ آج سماعت ہوئی، اور یہ سماعت جو ہے یہ جنوبی افریقہ کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی کہ جو رفح کے اندر آپریشن کیا جا رہا ہے اسرائیل کے خلاف، اسرائیل کی طرف سے اس کو فوری طور پر روکا جائے اور سماعت کی جائے، درخواست دائر کی گئی تھی جنوبی افریقہ کی طرف سے۔ آج عالمی عدالت انصاف میں اس حوالے سے باقاعدہ طور پر سماعت ہوئی۔ سماعت کی جو ڈیٹیل، جو نکات آج پینل کی طرف سے سامنے آئے وہ آپ کے سامنے رکھوں گی۔
کہا گیا ہے عالمی عدالت انصاف کی طرف سے کہ رفح میں اسرائیلی حملے کو فوری طور پر روکنے کا ہم حکم دیتے ہیں. اسرائیل فوری طور پر رفح میں فوجی آپریشن کو روک دے. 1 ماہ میں اس حکم سے متعلق اقدامات سے آگاہ بھی کیا جائے. رفح کراسنگ فوری طور پر کھول دی جائے. عالمی عدالت انصاف نے یہ حکم دیا ہے. عالمی عدالت انصاف نے حملے روکنے کا فیصلہ 13-2 کی اکثریت سے آج سنایا ہے اور اسرائیل اقوام متحدہ کے فیکٹ فائنڈنگ مشن کو غزہ تک رسائی بھی دے. آج پینل جب اس کیس کی سماعت کر رہا تھا، سماعت کے دوران جو اہم ریمارکس سامنے آئے تھے اس میں یہ کہا گیا کہ آج عدالت نے 28 مارچ کی سماعت میں ہی کہہ دیا تھا کہ غزہ کی صورتحال انتہائی خراب ہے. غزہ میں انسانی صورتحال 28 مارچ کے بعد مزید خراب ہو گئی ہے. اسرائیلی فوج نے 7 مئی کو رفح میں زمینی آپریشن شروع کر دیا، حالانکہ ہم نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ صورتحال ابتر ہوتی چلی جا رہی. بہرحال دیر آئے درست آئے، یہ آپریشن 7 اکتوبر سے آنورڈ جاری ہے اور وہاں پر کس قدر انسانیت پر ظلم ڈھایا جا رہا ہے. اور آج عالمی عدالت انصاف کا یہ فیصلہ، اس فیصلے کو ایک اچھی امید اور اچھی نظر سے ہمیں دیکھنا چاہیے اور امید کرتے ہیں کہ اب جو رپورٹ عالمی عدالت انصاف میں پیش کی جائے گی اس میں کچھ نہ کچھ ریلیف ملے گا غزہ کے مسلمانوں کو. آج کے اس ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے. مجھے آپ کی فیڈ بیک کی بہت ضرورت رہے گی. فیڈ بیک اپنا ضرور دیجیے گا. میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کا بٹن پریس کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور میری ویڈیو کو شیئر بھی کیا کیجیے. مجھے اپنا فیڈ بیک دینے کے لیے کمنٹ ضرور کیا کیجیے ناظرین، اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد.